LT ग्रेड, GIC लेक्चरर, UP TGT और उर्दू के सभी मुकाबला जाती इम्तिहानात के लिए अहम हमारी क्लास नंबर 79 में आज हम उर्दू की अहम खुद नविश्त सवानह उम्रियों के बारे में डिस्कस करेंगे। आखिर में कुछ इम्पोर्टेंट MCQs भी कराए जाएंगे। तो आप हमारी इस क्लास को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हैदरी स्टडी पॉइंट को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। चलिए, उर्दू अदब में खुद नविश्त यानी कि ऑटोबायोग्राफी के इब्तदाई नकूश हमें कहाँ देखने को मिलते हैं? तो सफ़रनामों में, याददाश्तों में, रोज़नामचों में और खतूत वगैरह में हमें खुद नविश्त सवानह के इब्तदाई नकूश देखने को मिलते हैं। उर्दू में इस सिन्फ का बाज़ाब्ता आगाज़ कब हुआ? तो 20वीं सदी के आगाज़ में इस सिन्फ को बाज़ाब्ता तरक्की मिली। उर्दू की जो पहली खुद नविश्त है वो कौन है? तो मौलाना जाफ़र थानेसरी की किताब है तवारीख़ अजीब, जो कि काला पानी के नाम से भी जानी जाती है। 1302 हिजरी में ये मंजर आम पर आई। इसे उर्दू की पहली बाज़ाब्ता खुद नविश्त तस्लीम किया जाता है। ठीक है। वहाजुद्दीन अलवी ने जाफ़र थानेसरी की तसनीफ़ तवारीख़ अजीब यानी काला पानी को पहली खुद नविश्त करार दिया है। ठीक है। पूछा जाए कि किसके मुताबिक उर्दू की पहली खुद नविश्त तवारीख़ अजीब है, तो वहाजुद्दीन अलवी के मुताबिक, जबकि मज़हर मेहदी ने अब्दुल गफ़ूर नस्साख की खुद नविश्त का नाम है सवानह उमरी, इसको उर्दू की पहली खुद नविश्त करार दिया है। तो देखिए, पॉइंट समझिए। वहाज अलवी के मुताबिक जाफ़र थानेसरी की किताब तवारीख़ अजीब पहली खुद नविश्त है, जबकि मज़हर मेहदी के मुताबिक अब्दुल गफ़्फ़ार नस्साख की खुद नविश्त सवानह उमरी उर्दू की पहली खुद नविश्त है। शहर बानो बेगम की एक खुद नविश्त है बीती कहानी। बीती कहानी 1885 ईस्वी में लिखी गई। इस कहानी यानी इस खुद नविश्त यानी बीती कहानी को मोइनुद्दीन अकील ने उर्दू की अव्वलीन खुद नविश्त तस्लीम किया है। यानी बकौल मोइनुद्दीन अकील, शहर बानो की बीती कहानी उर्दू की पहली खुद नविश्त है। ठीक है। इख्तिलाफ राय है। कुछ लोग जैसे वहाजुद्दीन ने काला पानी यानी तवारीख़ अजीब को पहली खुद नविश्त कहा, मज़हर मेहदी ने अब्दुल गफ़्फ़ार नस्साख की सवानह उमरी को पहली खुद नविश्त कहा, जबकि मोइनुद्दीन अकील ने शहर बानो की बीती कहानी को पहली खुद नविश्त कहा है। ठीक है। उसके बाद आते हैं 1910 में एक किताब लिखी गई दास्ताने गदर के नाम से। ये किसकी किताब है? ज़हीर देहलवी की किताब है। ठीक है। ज़हीर देहलवी की दास्ताने गदर 1910 में मंजर आम पर आई। इसमें 1857 की जो क्रांति हुई थी, 1857 का जो गदर हुआ था, उसके हालात और हादसात, दिल्ली की तबाही, उमरा और रोसा और बादशाह की बदहाली का जिक्र मिलता है। तो अगर पूछे कि किसकी खुद नविश्त में 1857 की क्रांति या फिर 1857 के गदर का जिक्र है, तो ज़हीर देहलवी की खुद नविश्त में। ओके, आगे। फ़न खुद नविश्त के उसूलों के मुताबिक लिखी जाने वाली खुद नविश्त कौन सी है? वो है आमाल नामा। अब सवाल ये पैदा होता है कि आमाल नामा किसकी खुद नविश्त है? तो ये आमाल नामा सर रज़ा अली की किताब है। 1942 ईस्वी में ये किताब मंजर आम पर आई। ठीक है ना। तो बाकायदा उर्दू की पहली खुद नविश्त अगर आपसे पूछे तो आपका जवाब होगा आमाल नामा, जो खुद नविश्त के उसूलों के मुताबिक लिखी गई। 1943 ईस्वी में नैरंगी बख्त के उन्वान से, मनारे उर्दू में इसका नाम नैरंगी मोहब्बत लिखा, जो कि गलत है। 1943 में नैरंगी बख्त के उन्वान से
وزیر سلطان جہاں نے خود نوشت لکھی، اس کا دوسرا نام میری اپنی کہانی بھی ہے۔ 1943 میں ہی حکیم احمد شجاع نے خوں بہاں کے نام سے اپنی خود نوشت لکھی۔ 1943 میں ہی چودھری افضل حق نے میرا افسانہ کے نام سے اپنی خود نوشت لکھی۔ 1945 عیسوی میں، یہ خود نوشت اہم ہے، ٹھیک ہے، پوچھی جاتی ہے۔ 1945 عیسوی میں شوکت تھانوی نے ماں بدولت کے عنوان سے اپنی خود نوشت لکھی۔ 1948 عیسوی میں یاد ایام خود نوشت لکھی، ٹھیک ہے، کس نے؟ نواب سعید خاں چھتاری نے، اور حسین احمد مدنی نے نقش حیات کے نام سے لکھی۔ تو 1948 میں دو خود نوشت لکھی گئی، ایک یاد ایام سعید خاں چھتاری کی اور حسین احمد مدنی کی نقش حیات۔ اب آزادی کے بعد جو خود نوشتیں لکھی گئی اس میں عبد المجید سالک کی سرگزشت ہے، جو کہ رسالہ امروز اور نوائے پاکستان میں کشتوار شائع ہوتی رہی، اور یہ جو سرگزشت ہے باقاعدہ طور سے کتابی صورت میں 1954 میں آئی۔ 1958 عیسوی میں شاد عظیم آبادی کی خود نوشت شاد کی کہانی شاد کی زبانی منظر عام پر آئی۔ اب یہ کتاب شاد کی خود نوشت شاد کی کہانی شاد کی زبانی کو جب ایک محقق نے پڑھا تھا تو انہوں نے شاد کو جھوٹوں کا بادشاہ کہا تھا۔ تو وہ کون سے محقق تھے؟ آپ لوگوں کو کمنٹ میں ان کا نام لکھنا ہے، ٹھیک ہے، کچھ کمنٹ میں آپ بھی تو بتائیں۔ آگے بڑھتے ہیں۔ 1957 عیسوی میں دیوان سنگھ مفتون نے ناقابل فراموش کے نام سے اپنی خود نوشت لکھی۔ 1965 عیسوی میں سید اعجاز حسین کی خود نوشت میری دنیا کے عنوان سے شائع ہوئی۔ 1964 میں ظفر حسین نے آپ بیتی کے نام سے خود نوشت لکھی۔ 1965 میں عبد الغفار مدھولی نے ایک طالب علم کی کہانی لکھی، ٹھیک ہے، اور 1967 میں عبد اللطیف بجنوری نے لطیف کی کہانی لکھی۔ 1966 عیسوی میں پطرس بخاری کے چھوٹے بھائی تھے ذوالفقار بخاری، انہوں نے اپنی خود نوشت سرگزشت کے نام سے لکھی، جو رسالہ حریت میں کشتوار شائع ہوئی تھی۔ 1970 میں محمد یامین خان نے اعمال نامہ کے نام سے خود نوشت لکھی۔ یوسف حسین خان کی خود نوشت اہم ہے، یادوں کی دنیا ہے، 1967 میں شائع ہوئی۔ اور جوش ملیح آبادی کی خود نوشت بہت ہی زیادہ اہم ہے، اکثر پوچھی جاتی ہے، یادوں کی بارات ہے، جو 1970 عیسوی میں شائع ہوئی۔ یادوں کی بارات کب شائع ہوئی؟ 1970 عیسوی میں۔ 1971 میں لاہور کا جو ذکر کیا کے عنوان سے گوپال متل نے خود نوشت لکھی۔ رشید احمد صدیقی کی خود نوشت آشفتہ بیانی میری، اس کا میں نے سن تصنیف نہیں لکھا ہے کیونکہ آپ لوگوں کو کمنٹ میں بتانا ہے۔ رشید احمد صدیقی نے آشفتہ بیانی میری یہ جو خود نوشت لکھی کب لکھی تھی؟ ٹھیک ہے، اس خود نوشت میں آشفتہ بیانی میری میں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی تعلیمی، علمی و ادبی و تہذیبی زندگی کی متحرک اور جاندار تصویر پیش کی گئی ہے، ٹھیک ہے نا۔ بوئے گل نالے دل دودے چراغ محفل، یہ غالب کا مصرع ہے۔ اس مصرعے کو اپنی خود نوشت کا عنوان شورش کاشمیری نے بنایا تھا۔ مجھے کہنا ہے کچھ اپنی زبان میں غلام السیدین کی خود نوشت ہے، 1972 میں منظر عام پر آئی۔ کلیم الدین احمد کی خود نوشت ہے اپنی تلاش میں۔ عتیق احمد صدیقی کی خود نوشت کا نام ہے یادوں کے سائے۔ بیگم انیس کے دعائے کی خود نوشت ہے یادوں کے چھاؤں میں۔ احسان دانش کی خود نوشت ہے جہان دانش۔ اور بیگم
पाशा सूफ़ी की खुद नविश्त है हमारी ज़िंदगी। मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी की खुद नविश्त का नाम है ज़रगुज़श्त। अब्दुल माजिद दरियाबादी की खुद नविश्त है आप बीती। और रहीम गुल की खुद नविश्त है दास्तान छोड़ आए। मिर्ज़ा अदीब की खुद नविश्त है मिट्टी का दिया। और गर्दे राह के नाम से खुद नविश्त लिखी अख्तर हुसैन रायपुरी ने। जलील किदवाई की खुद नविश्त है हयात मुस्तार। शोहरत बुखारी की खुद नविश्त है खोए हुओं की जुस्तजू। हमीद सालिम की खुद नविश्त है नामुमकिन जुस्तजू। कुंवर मेहदी सिंह बेदी की खुद नविश्त है यादों का जश्न। अब्दुलसलाम खुर्शीद की खुद नविश्त है रौ में है रक्श उम्र। गालिब का शेर है ना, रौ में है रक्श उम्र कहाँ देखिए थमे, न पाँव न हाथ, कैसे था जी, हाँ रकाब में इस तरह से उसकी रदीफ है। रकाब में बहरहाल दूसरा मिसरा अगर आप लोगों को याद हो तो लिख दो। रौ में है रक्श उम्र कहाँ देखिए थमे, इसका दूसरा मिसरा आप लोग लिखो। कुरतुलैन हैदर की सवानही नाविल है कारे जहाँ दराज है, ठीक है। और 1988 में वज़ीर आगा ने अपनी खुद नविश्त लिखी शाम की मुंडेर से। तो शाम के मुंडेर से वज़ीर आगा की खुद नविश्त 1988 ईस्वी में लिखी गई। इसके अलावा 1988 में इबादत बरेलवी ने याद अहद रफ्ता लिखी। आले अहमद सरूर ने ख्वाब बाकी हैं लिखी। 1991 में ख्वाब बाकी लिखी गई। 1992 में शकीलुर रहमान ने आश्रम लिखी। इस्मत चुगताई ने अपनी सवानही नाविल कागजी है पैरहन लिखी। 1995 में सैयद मोहम्मद अकील, ये मोहम्मद होगा, सैयद मोहम्मद अकील की खुद नविश्त गौधूल लिखी गई। किश्वर नाहिद ने अपनी खुद नविश्त का उन्वान बुरी औरत की कथा रखा। इस आबाद खराबे में अख्तर ईमान की खुद नविश्त जो कि बहुत ज़्यादा मशहूर है 1996 ईस्वी में लिखी गई। तो इस स्लाइड में जो खुद नविश्तें हैं उनको याद रखिएगा, इम्पोर्टेंट हैं। आले अहमद सरूर की ख्वाब बाकी, शकीलुर रहमान की आश्रम, इस्मत चुगताई की कागजी है पैरहन, मोहम्मद अकील की गौधूल और किश्वर नाहिद की बुरी औरत की कथा और अख्तर ईमान की इस आबाद खराबे में, ठीक है। इस आबाद खराबे में का सने तस्नीफ भी पूछ लेता है। 1996 ईस्वी में ये शाये हुई। 1996 ईस्वी में ही अदा जाफरी की खुद नविश्त जो रही सो बेखबरी रही शाये हुई। ये किसका मिसरा है कमेंट में लिखो। नफीस बानो की खुद नविश्त है जन्नत से निकाली हुई हवा, ठीक है। ये भी 1996 में ही मंजर आम पर आई। 1999 में चरागों का धुआं इंतज़ार हुसैन की खुद नविश्त लिखी गई। 2000 ईस्वी में गर्दिश पा के उन्वान से ज़ुबैर रिजवी ने अपनी खुद नविश्त लिखी। इसके अलावा रशीद अमजद की तमन्नाए बेताब, खलीक इब्राहिम की मंजिलें गिर्द के मानिंद, मंजिलें गर्द के मानिंद, अहमद बशीर की दिल भटकेगा, सलीम अख्तर की नशा जिगर सोख्ता और मोहम्मद लतीफ़ की हिजरतों के सिलसिले, इनामुल हक की अय्याम रफ्ता, मेहदी अली सिद्दीकी की बिला कमो कास्त, जावेद इकबाल की अपना गरेबा चाक और अतहर सिद्दीकी की मेरी क्या मेरी हयात क्या। और 2003 में ये लिखी गई थी। और क्या मेरी हयात क्या, ये 2003 में लिखी गई थी। यूसुफ रज़ा गिलानी की चाहे यूसुफ से सदा, चाह मतलब कुआं होता है, चाहे यूसुफ की से सदा और वारिस किरमानी की घूमती नदी। ये सब अहम खुद नविश्तें थी, मैंने आपको बता दी, ठीक है। और भी कुछ अहम खुद नविश्त हैं जो कि मैं नहीं बता सका, वर्बली सुन लो। जैसे कलीम आजिज़ की अभी सुन लो मुझे, ये कलीम आजिज़ की है। इंतज़ार हुसैन की जुस्तजू क्या है। और मोइन एहसन जज्बी की सच कहता हूँ है। कुछ खुद नविश्त ऐसी भी थी जो कि
جو صاحب خود نوشت تھے ان کے نام سے ہی تھی، جیسے ورود مسعود، مسعود حسین خاں کی میں نے نہیں بتایا، قدرت اللہ شہاب کی شہاب نامہ تھی، میں نے نہیں بتایا، ٹھیک ہے۔ تو یہ سب چیزیں آپ لوگوں کو پتہ ہونی چاہیے۔ چلیے اب ہم کچھ سوالات کرتے ہیں ایک بار۔ ہاں تو میں کہہ رہا تھا کہ یہ جو سوالات ہیں جو کچھ ہم نے پڑھایا انہی چیزوں پہ مبنی ہیں، تو ایک بار ریویژن کے لیے، چونکہ میں نے بہت ساری خود نوشت اور بہت سارے خود نوشتوں کے لکھنے والوں کا نام ایک ہی ساتھ بتا دیا، ممکن ہے آپ لوگوں کو نہ یاد ہوا ہو۔ کیسے یاد ہوگا، ایک بار میں نہیں یاد ہوگا، تو اس لیے MCQ کرا دیتا ہوں تاکہ کچھ چیزیں ذہن میں بیٹھ جائیں۔ چلو، اردو ادب میں خود نوشت سوانح کے ابتدائی نقوص کن ادبی اصناف میں ملتے ہیں؟ تو سفر ناموں، یادداشتوں، روز نامچوں اور خطوط میں ملتے ہیں۔ تھوڑا سا فاسٹ بتائیں گے، ٹھیک ہے۔ صحیح جواب آپ کا یہاں پہ آلریڈی لکھا ہوا ہے۔ کچھ سوال ہم ہمارے ٹیلی گرام چینل پہ پریکٹس کروا دیں گے، تو ٹیلی گرام چینل کو جوائن کر لیجئے، ڈسکرپشن میں لنک موجود ہوگی۔ کس صدی کے آغاز میں اردو میں خود نوشت سوانح کی باضابطہ ترقی حاصل ہوئی؟ تو 20ویں صدی میں۔ جعفر تھانیسری کی تصنیف، کس تصنیف کو باضابطہ طور پر اردو کی پہلی یا پھر اردو کی اولین نثری خود نوشت تسلیم کیا جاتا ہے؟ کالا پانی کو، جس کا نام تواریخ عجیب بھی ہے۔ کس محقق نے جعفر تھانیسری کی تصنیف تواریخ عجیب یعنی کالا پانی کو اردو کی پہلی خود نوشت قرار دیا ہے؟ تو وہاج الدین علوی نے۔ ڈاکٹر مظہر مہدی نے کس نوشت کو اردو کی خود نوشت، کس صنف کو اردو کی پہلی یا پھر کس کتاب کو اردو کی پہلی خود نوشت قرار دیا ہے؟ تو عبد الغفور نساک کی خود نوشت کو آپ بیتی کے نام سے تھی، سوانح عمری کے نام سے تھی۔ مظہر مہدی نے سوانح عمری یعنی عبد الغفور نساک کی سوانح عمری کو اردو کی پہلی خود نوشت قرار دیا ہے۔ بیگم شہر بانو یا شہر بانو بیگم کی جو خود نوشت ہے اس کا نام کیا ہے؟ بیتی کہانی ہے، ٹھیک ہے۔ اور بیتی کہانی کو اردو کی پہلی خود نوشت کس نے تسلیم کیا؟ تو معین الدین عقیل نے۔ ظہیر دہلوی کی خود نوشت کا عنوان کیا ہے جس میں 1857 کے غدر کے حالات کا ذکر ہے؟ تو نام سے ہی پتہ چل رہا ہے داستان غدر محمد ظہیر دہلوی کی تصنیف ہے۔ آپ بیتی کے عنوان سے کس ادیب نے اپنی خود نوشت لکھی؟ تو خواجہ حسن نظامی کی خود نوشت کا عنوان آپ بیتی ہے۔ اردو کی باقاعدہ اور فن خود نوشت کے اصولوں کے مطابق لکھی جانے والی خود نوشت کون سی ہے؟ اعمال نامہ ہے، سر رضا علی کی اعمال نامہ ہے۔ وزیر سلطان جہاں کی خود نوشت نیرنگی بخت کو دوسرے کس نام سے جانا جاتا ہے؟ تو اس کو میری اپنی کہانی کے نام سے جانا جاتا ہے۔ خوں بہا کے عنوان سے کس نے لکھی خود نوشت؟ تو حکیم شجاع احمد نے، حکیم احمد شجاع نے۔ میرا افسانہ، میرا کہاں گیا جی؟ ہاں، میرا افسانہ کس شخصیت کی خود نوشت ہے؟ تو چودھری افضل حق کی خود نوشت ہے میرا افسانہ۔ ماں بدولت کے عنوان سے کس کی خود نوشت ہے؟ تو امپورٹنٹ ہے، شوکت تھانوی کی خود نوشت ہے ماں بدولت۔ یاد ایام کس کی خود نوشت ہے؟ تو نواب سعید خاں چھتاری کی ہے یاد ایام۔ حسین احمد مدنی کی خود نوشت کا کیا نام ہے؟ تو نقش حیات ہے حسین احمد مدنی کی خود نوشت۔ عبد المجید سالک کی خود نوشت سرگزشت کس اخبار میں کس توار شائع ہوئی تھی؟ تو امروز اور نوائے پاکستان میں۔ شاد کی کہانی، شاد کی غز زبانی، نام سے ہی پتہ چل رہا ہے کس کی ہے؟ شاد عظیم آبادی کی ہے۔ اس خود نوشت کو کس نے پڑھ کے کہا تھا شاد کو کہ وہ جھوٹوں کے بادشاہ ہیں؟ میں نے سوال پہلے بھی پوچھا تھا، سوال اب بھی باقی ہے، کمنٹ میں اس کا جواب آپ دیجیے گا۔ ناقابل فراموش یہ کس کی خود نوشت ہے؟ تو دیوان سنگھ مفتون کی ہے۔ اعجاز حسین کی خود نوشت کا کیا نام ہے؟ میری دنیا، یہ اعجاز حسین کی خود نوشت ہے۔ ایک طالب علم کی کہانی یہ کس کی خود نوشت ہے؟ عبد الغفار مدھولی کی۔ پطرس بخاری کے چھوٹے بھائی ذوالفقار علی کی خود نوشت ہے
سرگزشت کے عنوان سے۔ بیچ میں کال آ جا رہا ہے تو دھیان بڑھ جا رہا ہے۔ چلو، محمد یامین خاں کی خود نوشت کا کیا نام ہے؟ نامہ اعمال ہے، ٹھیک ہے، نامہ اعمال۔ یادوں کی دنیا کس کی خود نوشت ہے؟ یوسف حسین خاں کی۔ یادوں کی بارات کس کی ہے؟ یادوں کی بارات سب کو پتہ ہے جوش ملی آبادی کی ہے۔ لاہور کا جو ذکر کیا یہ کس کی ہے؟ گوپال متل کی ہے۔ آپشن یہ درست ہوگا۔ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی تعلیمی، علمی اور تہذیبی زندگی کی تصویر کشی کس کی خود نوشت میں ہے؟ تو آشفتہ بیانی میری خود نوشت کا نام ہے، اور وہ خود نوشت کس کی ہے؟ رشید احمد صدیقی کی ہے۔ بوئے گل نالے دل دودے چراغ محفل، اس کے عنوان سے کس کی خود نوشت ہے؟ شورش کاشمیری کی، ٹھیک ہے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ کار جہاں دراز ہے کس کا سوانحی ناول ہے یا پھر کس مشہور فکشن نگار کی خود نوشت ہے؟ تو یہ قرۃ العین حیدر کی خود نوشت یا پھر سوانحی ناول ہے۔ کلیم الدین احمد کی خود نوشت ہے اپنی تلاش میں، کتنی جلدوں پہ مشتمل ہے؟ 3 جلدوں پہ مشتمل ہے۔ عتیق احمد صدیقی کی خود نوشت کا نام کیا ہے؟ یادوں کے سائے ہے۔ آپشن بھی درست ہوگا۔ انیس بیگ کدوئی کی خود نوشت کا کیا نام ہے؟ یادوں کی چھاؤں میں، یہ انیس بیگ کدوئی کی خود نوشت ہے۔ احسان دانی کی خود نوشت کا نام جہان دانش نام سے ہی پتہ چل رہا ہے، ان کو مزدوروں کا شاعر بھی کہا جاتا ہے۔ مشتاق احمد یوسفی کی خود نوشت کا نام ہے زرگزشت۔ عبد الماجد دریابادی کی خود نوشت کا عنوان کیا ہے؟ آپ بیتی ہے، ٹھیک ہے۔ مٹی کا دیا یہ کس کی خود نوشت ہے؟ مرزا ادیب کی۔ گرد راہ یہ کس کی خود نوشت ہے؟ اختر حسین رائے پوری کی۔ وزیر آگا کی خود نوشت کا کیا نام ہے؟ شام کے منڈیر سے۔ اور علی احمد سرور کی خود نوشت ہے خواب باقی ہیں۔ عصمت چغتائی کی خود نوشت کا کیا نام ہے؟ کاغذی ہے پیرہن۔ اچھا، کاغذی پیرہن کے نام سے ایک مجموعہ کلام ہے، کس کا ہے؟ خلیل الرحمن اعظمی کا ہے۔ بری عورت کی کتھا یہ کس کی خود نوشت ہے؟ کشور ناہید کی۔ اختر علی ایمان کی خود نوشت کب منظر عام پر آئی؟ 1996 عیسوی میں۔ انتظار حسین کی خود نوشت کس عنوان سے ہے؟ تو انتظار حسین کی خود نوشت ہے جستجو کیا ہے اور چراغوں کا دھواں، ٹھیک ہے، دونوں عنوان ملتا ہے۔